إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم وقال الله تعالى من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة وأن الملائكة لتذو أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع وأن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثة الأنبياء إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر حديث حسن صحيح حمد و ثنا تعریف و توصیف اور تمام طرح کی بڑائیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق اور زیبہ ہے جو نیکیوں کو پسند کرتا ہے اور برائیوں سے نفرت کرتا ہے اپنے بندوں کو خود ہی مال و دولت سے نوازتا ہے اور پھر ان سے کہتا ہے کہ میرے بتائے ہوئے راستے میں خرچ کرو تو میں تمہیں بہت زیادہ اجر و ثواب سے نوازوں گا بے شمار درود و سلام نازل ہو سید المرسلین سید الاولین والآخرین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ہزاروں رحمتیں ہوں اللہ رب العزت کی صحابہ کرام تابعین ادام امامان دین مجتہدین مفسرین اور ان لوگوں پر جو ان کے راستے پر چلتے ہیں اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک رکن مال کے تعلق سے ہے اور یہ پانچ رکن ایسے ہیں کہ ان میں سے کسی ایک کا بندہ انکار کر دے تو اسلام سے باہر ہو جاتا ہے جیسے نماز ہمارے اوپر پانچ وقت فرض ہے ایسے ہی سال میں ایک بار صاحب نصاب پر اس کے مال میں زکوٰۃ فرض ہے اس فرضیت میں کوئی کسی بھی طرح کی کمی نہیں ہے نماز کے مقابلے میں بدقسمتی سے
خلافت اسلامیہ کا نظام جب درہم برہم ہوا تو لوگوں نے نماز کی پابندی تو جاری رکھی لیکن زکاة کے نظام کو درہم برہم کر دیا۔ ایک وہ زمانہ تھا کہ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ خلافت میں ابتدا ہی میں رسول اکرم کی وفات کے بعد کچھ لوگوں نے زکاة دینے سے انکار کیا، اور سبب یہ بتلایا کہ ہم تو زکاة اللہ کے رسول کو دیتے تھے اور قرآن شریف میں اللہ کے رسول کو ہی حکم دیا گیا ہے، خذ من اموالہم صدقہ تطہرہم وتزکیہم وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم۔ تو دو باتیں ذکر کی گئیں، آپ ان کے مال کی زکاة وصول کیجئے، اس سے ان کا مال بھی پاک ہوگا، ان کے دل بھی پاک ہوں گے، اور وصلی علیہ، اور ان کے لیے دعا فرمائیے، آپ کی دعا ان کے لیے وجہ سکون اور اطمینان ہوگی۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا حاصل کرنے کے لیے ہم زکاة دیتے تھے، اب آپ تو رہے نہیں، ہم زکاة کیوں دیں؟ یہ بہت بڑا فتنہ تھا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کچھ لوگوں میں پیدا ہوا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام کی جو شورا تھی اس کو بلایا، مشورہ کیا، تو اکثر لوگوں کا مشورہ یہ آیا کہ ابھی حالات ٹھیک نہیں ہیں، ایک تو کچھ لوگ اسلام سے پھر رہے ہیں، کچھ لوگ مسیلمہ کذاب جیسے مدعیان نبوت پر ایمان لانے کی باتیں کر رہے ہیں، اور عرب کے قبائل جو ابھی تک مشرک ہیں وہ مدینہ پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ حالات کتنے مخدوش ہیں، ایک طرف کچھ کمزور دل لوگ اسلام سے پھر رہے ہیں، دوسرے بعض لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کر دیا اللہ کے رسول کے بعد، اور ان کی اپنی قوم ہے، علاقہ ہے، بڑی تعداد ہے ان کی، اور تیسرے مشرکین عرب مدینے پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ ایسے میں یہ لوگ سب کچھ تو مان رہے ہیں، کلمے کو مانتے ہیں، اللہ رسول پر ایمان رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، حج کے قائل ہیں، صرف زکاة کا انکار کر رہے ہیں۔ آپ صورتحال دیکھیں ذرا، ایک طرف اتنے سارے خطرات اور دوسری طرف یہ مسلمان پانچ ارکان میں سے چار کو مانتے ہیں، صرف ایک کا انکار کر رہے ہیں۔ تو ابھی ان کے ساتھ نرمی اختیار کی جائے، بعد میں جب حالات اچھے ہوں گے تو سمجھا بجھا کر ان کو زکاة لے لی جائے گی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہرگز نہیں، میں تمہاری رائے سے اتفاق نہیں کرتا، من منعنی اقالا، اگر کوئی آدمی اللہ کے رسول کے زمانے میں اونٹ کی رسی جس سے اونٹ کی نکیل بندھی رہتی ہے
اور جب چرانے لے جاتے ہیں تو رسی کو کھول لیتے ہیں کہ کہیں وہ ادھر ادھر جھاڑیوں میں نہ پھنس جائے، اور اس کو عرب کے لوگ اپنے سر سے باندھ لیا کرتے تھے، کچھ لوگ کمر سے باندھ لیا کرتے تھے۔ یہ آج جو عقال کالا کالا آپ دیکھتے ہیں سعودی کے اور دوسرے لوگ باندھتے ہیں، یہ اسی کی ترقی یافتہ شکل ہے۔ اگر یہ اونٹ باندھنے کی رسی رسول اکرم کے زمانے میں زکات میں دیتے تھے اور آج دینے سے انکار کریں گے، لو قاتلنہم، تو میں ان سے قتال کروں گا، جنگ کروں گا، جہاد کروں گا، جب تک یہ وہ رسی زکات میں نہ دے دیں۔ اب خلیفہ وقت کا یہ اعلان، اور باقی سارے مسلمان مہاجرین اور انصار سب بہت پریشان ہیں، حالات ٹھیک نہیں ہیں، اور امیر المومنین خلیفۃ المسلمین نے اعلان کر دیا ہے کہ ان لوگوں سے جنگ کی جائے گی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حضرت عمر فاروق آئے اور ان کو سمجھانے کی کوشش کی، مصلحت اس میں ہے، حالات ایسے ہیں، لہذا اس کو تھوڑا سا ٹال دیا جائے۔ کون کہہ رہا ہے؟ عمر فاروق۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اجبار فی الجاہلیہ و خوان فی الاسلام، عمر تمہاری زبان سے یہ باتیں، جاہلیت کے زمانے میں تو تم بڑے جابر و ظالم بن کر لوگوں کے ساتھ برتاؤ کرتے تھے، آج اسلام لانے کے بعد اتنی بزدلی کی باتیں۔ اور پھر قسم کھا کر کہا، جب تک میرا سر میری گردن پہ لگا ہوا ہے تب تک میں اس چیز سے باز نہیں آ سکتا، اگر میں قتل ہو جاؤں تو الگ بات ہے، آپ لوگ جو چاہو وہ کرنا، لیکن جب تک میں خلیفہ ہوں اس کو چھوڑ نہیں سکتا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ صحابہ کرام کو بھی خود حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ بعد میں مجھے بھی یہ بات سمجھ میں آئی، حضرت عمر فاروق نے ان سے بحث کی، کہا کہ دیکھو اللہ کے رسول کی حدیث ہے، من قال لا الہ الا اللہ اسم منی ماله ودمه الا بحق الاسلام، جس آدمی نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تو اس کا مال بھی اس کی جان بھی سب محفوظ ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول نے یہ نہیں کہا الا بحق الاسلام؟ کہا کہ ہاں یہ تو کہا ہے، کہا وہ زکاۃ من حقہا، زکاۃ اسلام کا حق ہے، جو اس کو نہیں دے گا میں اس سے جنگ کروں گا۔ اللہ اکبر۔ حضرت امام ذہبی محدثین میں بڑا اونچا مقام رکھتے ہیں، اسماء اور رجال کے سب سے بڑے عالم، فرماتے ہیں اللہ رب العزت کی رحمتیں ہوں ابو بکر صدیق پر اور حضرت احمد ابن حنبل پر کہ دو موقع پہ پوری امت گمراہی کے کگار پہ تھی، دہانے پر کھڑی ہوئی تھی گمراہی کی، لیکن ان لوگوں کی ثبات قدمی نے امت کو گمراہی سے بچا لیا، ایک ابوبکر صدیق، دوسرے احمد ابن حنبل۔ فتنہ خلق قرآن میں اگر احمد ابن حنبل ڈگ جاتے تو ساری امت گمراہ ہو جاتی، کوئی دوسرا اس بات کو کہنے والا نہیں تھا۔ اور اس موقع پر اگر حضرت ابوبکر صدیق ذرا سی مداہنت اور کمزوری کرتے تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا؟ کہ انہوں نے زکات دینے سے انکار کیا، ایک اور گروہ کھڑا ہوتا کہ بھئی سب کچھ کریں گے لیکن نماز ہم سے پانچ وقت کی نہیں پڑھی جاتی۔ لہذا اس میں آسانی پیدا کی جائے اور یہ کیا جائے، وہ کوئی کہتا کہ بھئی یہ حج کا کیا، اتنا لمبا سفر ہو کیسے کیا جا سکتا ہے، ایک مہینے کے برابر مسلسل گرمی کے زمانے میں، شدت کی گرمی میں روزہ کیسے رکھا جا سکتا ہے، ایک ایک کر کے اسلام
کہ یہ ارکان سب ختم ہو جاتے اسلام ہی ختم ہو جاتا، لیکن ان دو آدمیوں نے اسلام کو، مسلمانوں کو گمراہ ہونے سے بچایا اور اسلام کو تقویت پہنچائی۔ تفصیل کی ضرورت نہیں ہے اور نہ وقت ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ زکوٰۃ بھی اسی طرح سے فرض ہے جیسے نماز۔ نماز کی اہمیت اکثر علماء کرام بیان کرتے ہیں، ایک وقت کی نماز چھوڑ دیتا ہے تو ایسا ہوتا ہے، دو کی چھوڑ دیتا ہے تو یہ ہوتا ہے، اور بھی بہت ساری باتیں آپ سنتے رہتے ہیں، لیکن زکوٰۃ کے سلسلے میں اتنی شدت سے، تفصیل سے بات نہیں کہی جاتی۔ اس کا نتیجہ کیا ہے کہ بہت کم لوگ ہیں جو اپنے مال کی پوری زکوٰۃ نکالتے ہیں۔ بعض لوگ فارمیلٹی کے لیے کچھ نکال دیتے ہیں، 10,000, 20,000, 1,00,000, 1.5 لاکھ نکال لیا اور سال بھر اس کو بانٹتے رہتے ہیں۔ لوگوں میں یہ بھی ہوتا ہے کہ فلاں صاحب کر رہے ہیں، زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں، اور حقیقت یہ ہوتی ہے کہ وہاں پر معاملہ کچھ اور ہی ہوتا ہے۔ اور یہ حق کس کا ہے، یہ مال کس کا ہے جو ہم زکوٰۃ میں دیتے ہیں، یہ ہمارا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے 8 قسم کے لوگ بتلائے کہ اس کے مستحق ہیں، یہ مال ان کا ہے، غریبوں کا، مسکینوں کا، یتیموں کا، بیواؤں کا، رانڈوں کا، مسافروں کا، اور اللہ کے راستے میں کوششیں محنتیں کرنے والے، مدرسے اور علماء، طلباء، ان کا مال ہے یہ۔ اب اگر آپ نہیں دیتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ان لوگوں کا مال کھا رہے ہیں۔ ایک آدمی اپنے جیسے آدمی کا مال کھا لے، نہ دے تو بات سمجھ میں آتی ہے، چلو، لیکن ایک آدمی غریبوں مسکینوں کا مال کھائے تو یہ تو بہت ہی بری چیز ہے۔ اور اگر اس سے یہ کہا جائے کہ جاوے تو کیا بات کرتا ہے، یتیموں مسکینوں کا مال کھاتا ہے اور باتیں بناتا ہے، تو آپ کی جان لینے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ ایسی بات کہتی، مجھ کو یتیموں بیواؤں کا مال کھاتا ہوں میں، لیکن حقیقت تو یہی ہے، اگر آپ زکوٰۃ نہیں دیتے تو یتیموں مسکینوں بیواؤں کا مال کھاتے ہو آپ، اس میں شک کیا ہے؟ یہ مال انہی کا ہے، اگر آپ نہیں دے رہے ہو، خود کھا رہے ہو، تو آپ غریبوں مسکینوں کا مال کھا رہے ہو۔ بہرحال اتنی بات اگر آپ کی سمجھ میں آ گئی ہے کہ فرضیت زکوٰۃ کی، اور پھر اس پر جو وعیدے ہیں قرآن شریف میں ان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ آج ایک آیت کریمہ سورہ بقرہ کی، اللہ رب العزت فرماتا ہے، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، جو لوگ اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، ان کے مال خرچ کرنے کی مثال، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایسی ہے، کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبہ، ایک کسان نے ایک دانہ زمین میں ڈالا اور اس سے 7 بالیاں نکلیں، اور ہر ایک بالی میں 100 دانے پیدا ہوئے۔ کتنا بڑھ گیا؟ ایک دانہ، 7 بالیاں، اور ہر بالی میں 100، کتنے گنا بڑھا؟ اللہ رب العزت فرماتا ہے، واللہ یضاعف لمن یشاء، اتنا ہی نہیں، یہ تو مثال بیان کی ہے، اللہ رب العزت آدمی کے خلوص کے اعتبار سے جتنا چاہتا ہے اتنا بڑھا دیتا ہے، واللہ واسع علیم، اس کے علم کی وسعت کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، وہ دل کے رازوں کو، بھیدوں کو، تمناؤں کو، آرزوؤں کو، ان سب کو جانتا ہے، اسی اعتبار سے آدمی کے مال کو بڑھاتا ہے۔
یہاں یہ بات خوب اچھی طرح سے سمجھ میں آتی ہے کہ شیطان ہمارے دماغ میں جو یہ بات ڈالتا ہے کہ میاں اتنا خرچ کر دو گے تو اتنا بیلنس سے کم ہو جائے گا، اتنا کم ہو جائے گا۔ قرآن شریف میں اللہ رب العزت نے ایک دوسری جگہ سورہ بقرہ ہی میں 268 نمبر کی آیت میں فرمایا، الشیطان یعدکم الفقر، جب تم اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے نیت کرتے ہو تو شیطان فوراً آ کر تم سے کہتا ہے کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو، اتنے اتنے اخراجات ہیں اور کاروبار ایسا چل رہا ہے اور گھر میں یہ یہ پریشانیاں ہیں، یعدکم الفقر، فقیری اور تنگ دستی سے تمہیں ڈراتا ہے۔ ویامرکم بالفحشاء، اور تمہیں کنجوسی اور بخیلی کا حکم دیتا ہے، طرح طرح کے وسوسے دماغ میں ڈالتا ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے روکتا ہے۔ واللہ یعدکم، اور اللہ رب العزت بھی تم سے وعدہ کرتا ہے، مغفرتا منہ وفضلا، کہ اگر تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تو اللہ رب العزت تمہاری بخشش کر دے گا اور تمہیں فضل سے نوازے گا۔ واللہ واسع علیم، شیطان کی کارستانی دیکھیے، اور اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کرنے سے اللہ رب العزت کی جو عنایتیں و نوازشیں ہوتی ہیں اس کو دیکھیے۔ اور یہ مثال، ایک دانہ زمین میں ڈالتے ہو، زمین میں دانہ ڈالنا، یہ جو مثال میں اللہ رب العزت نے بیان کیا ہے، دانہ آپ نے زمین میں ڈالا، دوبارہ آپ ڈھونڈنے جاؤ اگلے دن کے کھیت میں سے وہ دانہ لے آؤ تو آپ کو ملے گا؟ وہ تو چلا گیا۔ یہ ایسا ہے کہ آپ نے کسی غریب کو، کسی مسکین کو، کسی ضرورت مند کو دے دیا۔ دیکھیے مثال، دیکھیے، یوں سمجھو کہ وہ گیا آپ کے ہاتھ سے، لیکن حقیقت میں گیا نہیں ہے، حقیقت میں گیا نہیں ہے، وہ دانہ وہاں پر ہے، زمین کی نمی پا کر اس میں سے چھوٹے چھوٹے انکر نکلتے ہیں، اور پھر اس میں سے سات بالیاں، اور ہر ایک بالی میں 100 دانے، فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، ہر ایک بالی میں 100 دانے ہیں۔ دیکھیے کیسے بڑھایا اللہ رب العزت نے۔ ایک حدیث میں رسول اکرم نے فرمایا، ان اللہ یربی صدقاتکم کما یربی احدکم فلوہ، جیسے بچھیرے کو، گھوڑے کے بچے کو آپ اپنے پالتے ہیں، پوچھتے ہیں، کھانے کا، پینے کا، دودھ کا، پانی کا، ہر ایک چیز کا اس کا بڑا خیال رکھتے ہیں، اور وہ بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ کے اور وہ گھوڑا بن جاتا ہے، اتنا کہ آپ کو بٹھال کے کہیں بھی لے جا سکتا ہے۔ اللہ رب العزت بھی تمہارے دیے ہوئے صدقات کو اللہ رب العزت ایسے ہی بڑھاتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بھائیو عزیزو، دین اسلام، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ذریعے اللہ رب العزت نے دنیا میں بھیجا ہے، اور یہ سلسلہ شروع ہوا اور آخر ہوا محمد رسول اللہ پر۔ پہلے زمانے میں ایک نبی کے بعد دوسرا نبی آتا تھا، لیکن اب کوئی نبی نہیں آئے گا، اب انبیاء کرام کی، نبی محترم کی نیابت کون کرتا ہے؟ علماء کرام۔ اس لیے فرما، العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ انبیاء کرام درہم و دینار کا کسی کو وارث نہیں بناتے، کائے کا وارث بناتے ہیں، علم کا وارث بناتے ہیں۔ اور جو آدمی نبی کی وراثت کو حاصل کرتا ہے وہ سب سے اچھی اور بڑی وراثت پاتا ہے۔
اس میں علماء حق کی فضیلت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. اور اس حدیث میں کئی ساری چیزیں فضیلت میں کئی ساری چیزیں ذکر کی ہیں، جس میں یہ ہے کہ وہ یہ دین کا علم کا راستہ، یہ در حقیقت جنت کا راستہ، اس راستے پہ چلتے چلتے بندہ جنت میں چلا جاتا ہے. فرشتے ان کے پیروں کے نیچے اپنے پر بچھاتے ہیں، اور عالم کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں، بخشش کی دعا کرتے ہیں. آسمان و زمین کے تمام متنفس، سمندر میں مچھلیاں اور فضاؤں میں پرندے. اب اس کی تفسیر کیا ہونی چاہیے؟ علماء کرام نے کیا بتلایا ہے؟ شارحین حدیث نے کہ علماء کے لیے یہ پرندے اور مچھلیاں کیوں دعائیں کرتی ہیں اور کیوں ان کی بخشش کے لیے اللہ رب العزت سے درخواست کرتی ہیں، وہ بڑی تفصیل ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر علم اٹھا دیا جائے، دین کو درمیان سے نکال دیا جائے، تو ہمارے اور آپ کے خیالات، نظریات، سوچ، اعمال، کردار، یہ سارے کے سارے دینی نہیں رہیں گے، سارے کے سارے کچھ زمانے کے بعد وہی زمانہ جاہلیت کی طرف لوٹ جائیں گے. تو انسان انسان رہے، اللہ کو پہچانے، دین کو جانے، شریعت کو باقی رکھے، اس پر عمل کرے، جنت کو حاصل کرنے کی کوشش کرے، جہنم سے بچنے کی کوشش کرے. یہ سارے کام علماء کرام کی کوششوں اور محنتوں سے قائم رہتے، اور اللہ رب العزت ایسے علماء پیدا فرماتا رہتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد کوئی نبی تو نہیں آئے گا، لیکن میری امت میں مجددین ہوں گے. جب دین کو بگاڑ دیا جائے گا تو اللہ رب العزت ایک آدمی کو کھڑا کرے گا جو اس دین کو اس کی اصلی حالت پر لانے کے لیے کوشش کرے گا. ہندوستان میں بدعات اور شرکیات کا چلن اتنا بڑھا کہ غیر مسلموں میں اور مسلموں میں کوئی زیادہ فرق نہیں رہ گیا تھا. آج بھی آپ دیہات میں چلے جائیے تو مسلمان نماز پڑھتے نہیں، روزہ رکھتے نہیں، لیکن ہولی دیوالی خوب مناتے ہیں، اور وہ سارے اعمال کرتے ہیں جو وہ کرتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ وہاں پر علماء نہیں. شہر کی حالت پھر بھی اچھی ہے کہ یہاں پر علماء ہیں، بتاتے رہتے ہیں یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے، یہ شرک ہے، یہ بدعت ہے، اور یہ واجب ہے، اور یہ فرض ہے. اس کی وجہ سے دینی حالت اچھی رہتی، لیکن دیہاتوں کی حالت بہت خراب ہے. اس لیے مدارس اسلامیہ کا وجود دین کو باقی رکھنے کے لیے، ہمارے اپنے کردار اور اعمال کو درست کرنے کے لیے، ہمارے مسلمان بنے رہنے کے لیے مدارس اسلامیہ کا باقی رہنا بہت ضروری ہے. اور آپ دیکھیں اندلس میں ایک لمبے زمانے تک مسلمانوں نے حکومت کی جیسے یہاں ہندوستان میں کی، لیکن آج جا کر دیکھیں کہ اس زمانے کی بنی ہوئی عمارتیں، القلعۃ الحمراء اور دوسری عمارتیں دیکھ کر آنکھوں میں آنسو آ جائیں. اقبال گئے تو وہاں پر جا کر روئے اور ایک لمبا قصیدہ لکھا، آپ دیکھیں بانگ درگ. لیکن آج وہاں مسلمان نہیں، مسجدیں نہیں، مدارس نہیں، سارے مسلمانوں کو زبردستی عیسائی بنا لیا گیا، مساجد کو چرچوں میں تبدیل کر دیا گیا. یہ کیوں ہوا؟ وہاں پر وہ کوششیں جو یہاں پر ہندوستان کے مسلمانوں نے، جب مسلم دور حکومت ختم ہوا
اسی وقت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کو محسوس کیا اور نصاب میں تبدیلی کے ساتھ یہاں مدارس کے جگہ جگہ فروغ دے کر کہ بادشاہ رہا نہیں، نوابیت چلی جا رہی ہے، زمینداریاں ختم ہو رہی ہیں، ایسے میں اگر یہ مدارس بھی ختم ہو گئے تو مسلمان اور اسلام کے رہنے کی کوئی ضمانت نہیں ہوگی۔ ان مدارس کا جال ہندوستان میں پھیلایا گیا، اللہ رب العزت ان کے مال میں اولاد میں برکت عطا فرمائے، اور وہ لوگ جو ان مدارس کو چلاتے تھے، ان کی سرپرستی کرتے تھے، آج ہمارے درمیان سے چلے گئے، پروردگار ان کی قبروں کو نور سے بھرے۔ انہوں نے کوششیں اور محنتیں کی اور یہ چیز ہم تک پہنچی، اللہ رب العزت ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم دین اسلام کے بقاء و تحفظ کے لیے اپنے اور اپنی نسلوں کو اسلام پر باقی رکھنے کے لیے کوششیں اور محنتیں کریں، اور اس دنیا میں جب تک رہیں اسلام پر قائم رہیں۔ حالات آپ کے سامنے ہیں، اس پہ تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ گھر واپسی کے مسائل جتنی تیزی کے ساتھ یہاں آئے دن سننے میں آ رہے ہیں، ایک لمبی پلاننگ ہو رہی ہے ہمارے خلاف، ایسے میں ہمیں دین پر ایمان پر باقی رکھنے کا اگر کچھ سامان ملے گا، کچھ مٹیریل ملے گا، اگر کچھ غذا ملے گی تو انہی مدارس سے ملے گی، اور یہیں سے دین و ایمان کی باتیں ہمیں نصیب ہوں گی۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جب تک دنیا میں رکھے ایمان و سلامتی کے ساتھ رکھے، اور جب دنیا سے لے جائے ایمان و سلامتی کے ساتھ لے جائے۔ پروردگار ہمارے مالوں میں اولادوں میں برکت عطا فرمائے، مال دے تو اپنے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اولاد دے تو ایسی فرما بردار دے کہ وہ اللہ رسول کے بھی فرما بردار ہو، ہماری بھی فرما بردار ہو، اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ثابت ہو۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔